بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں عبد الباری عابدین ندوی. تعالوا نتعلم اللغة العربية، آئیے عربی زبان سیکھیں. قبل اس کے کہ ہم باضابطہ کلاس کا آغاز کریں، آپ سے درخواست ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ جب بھی ہم کوئی نئی کلاس اپلوڈ کریں آپ تک نوٹیفیکیشن پہنچ جائے. چلیے باضابطہ آغاز کرتے ہیں. جی، آپ کے سامنے پہلی تصویر آ رہی ہے. یہ رہی تصویر، اسے ہم سم کارڈ کہتے ہیں. عربی زبان میں اسے کیا کہیں گے؟ شریحتن، شریحتن کہیں گے. چلیے دوسری کلاس، دوسری تصویر یہ رہی، اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ ڈیٹا کیبل. عربی میں کیا کہیں گے اسے؟ وصلتن. جی جی، اس کے بعد تیسری تصویر آپ کے سامنے آ رہی ہے. یہ رہی وہ تصویر، انہیں موبائل کور کہتے ہیں. عربی میں ہم کیا کہیں گے؟ غلاف الجوالی. آئیے اس کے بعد چوتھی تصویر دیکھتے ہیں. یہ رہی آپ کے سامنے تصویر، موبائل بیٹری ہے سیمسنگ کمپنی کی. عربی میں کیا کہیں گے موبائل بیٹری کو؟ محض یا بیٹری کو؟ بطاریتن. آئیے پانچویں تصویر دیکھتے ہیں. یہ رہی آپ کے سامنے تصویر، اسے ہم موبائل چارجر کہتے ہیں. عربی زبان میں کیا کہیں گے؟ عربی زبان میں اسے شاہنن کہتے ہیں. آج کی اس کلاس کی آخری تصویر آپ کے سامنے آ رہی ہے. یہ لیجئے وہ تصویر، اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ میموری کارڈ. عربی زبان میں کیا کہیں گے اسے؟ ذاکرتن. آخر میں ایک بار پھر سے آپ سے درخواست، چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کریں. باقی والسلام.